السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغثنا غيثا مريئا مريا. الحمد لله آج دوسری دن بھی مکہ مکرمہ میں زبردست بارش ہوئی. یہ جو ہے نا موجود ڈسٹرک ہے اور یہ مکہ جدہ اولڈ روڈ ہے, اس کو عربی مکہ جدہ قدیم بھی بولتے ہیں, اور یہ ایک خاص نوعیت کی روڈ ہے. اس کے آگے قصبہ کعبہ ہے جہاں کعبے کا غلاف بن رہا ہے اور رابطہ اسلامی کا جو مین آفس ہے, اور یہ سامنے جو ہے نا وزارت صحت کا آفس ہے, منسٹری آف ہیلتھ. اس کے سامنے یہ روڈ جو ہے نا بالکل پانی کا بھرا ہوا ہے, اس لیے کہ بارش ماشاءاللہ تبارک اللہ بہت زیادہ بارش ہو گیا. یہ روڈ بالکل بھرا ہوا ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ گاڑی جا رہی ہے تقریباً یہ بالکل ٹائر اس کے سارے جو ہے نا پانی کے اندر ہیں. ہماری گاڑی ادھر کھڑی ہے الحمدللہ, تھوڑا سا پانی سے دور ہے. یہ ایک بس آ رہا ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, تناس دوست آ رہا ہے, اس لیے کہ یہ بھی تقریباً ٹائر اس کی بالکل پانی میں ہے. اللہ رحم کرے, اور بارش اللہ کی بڑی نعمت ہے, اور بارش کے وقت دعا بھی قبول ہو جاتی ہے. تو آپ لوگ جب بھی بارش ہوتی ہے تو ضرور دعا کریں, اس لیے دعا کی قبولیت کی خاص وجہ ہے. خاص سارے وقت ہے, ایک خاص وقت ہوتا ہے اس میں بارش کا بھی ہے, ٹھیک ہے. جب بارش برستا ہے اللہ کا رحمت ہوتا ہے, اس وقت بھی دعا قبول ہو جاتی ہے. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, یہ وہی بس ہے جو مکہ بس سروس, نیا بس سروس ہے, اور یہ موجود کا 8 نمبر بس ہے. یہ لکھا ہوا ہے آج, آگے لکھا ہوا ہے 8 نمبر. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو ماشاءاللہ تبارک اللہ موسم بہت زبردست ہوا, اور فضا بہت ہی زبردست معتدل, اور یہ مغرب تھوڑا سا قریب ہونے والا ہے اذان. تو میں نے کہا آپ لوگوں کو میں یہ خوشگوار موسم کا دیدار کراؤں. اسپیشلی مکہ مکرمہ میں سالوں بھر میں ایک دو تین بارش ہوتی ہے, جب ہوتی ہے تو ایسی بارش ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ادھر سارا سیوریج سسٹم جو ہے نا وہ روڈوں کے ساتھ ساتھ ہے, تو یہ 5-10 منٹ میں انشاءاللہ یہ پانی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. الحمدللہ. بہت زبردست موسم ماشاءاللہ ماشاءاللہ, تقریباً گرمی ختم ہو گئی الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ان شاء الله یہ جو پہاڑ ہے اس پہ دیکھو, تھوڑا سا پہلے جب بارش ہوئی تھی تقریباً 2-3 مہینے پہلے, تو یہ گرین ہوا تھا سارا. ابھی بہت زیادہ ہیٹ کی وجہ سے یہ بالکل ختم ہو گئے, ڈرائی ہو گیا. اب انشاءاللہ دوبارہ گرینری آئے گی انشاءاللہ ایک دو دن میں. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کتنا سلو سلو آ رہی ہے. اللہ اپنا خاص رحم کرے. ابھی تو بارش بند ہوا ہے, لیکن یہ آس پاس سے جو پہاڑ ہے اسے آہستہ آہستہ پانی آ رہا ہے, تو اس لیے. اور یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں وہ طریق دائری 3 جو ہے نا, اس پہ بھی گاڑی بہت سلو سلو جا رہی ہے. یہ رنگ روڈ ہے جو مسجد عائشہ سے آ رہا ہے, اور وہ سامنے آپ لوگوں کو نظر آئے گا, یہ غار حرا ہے جو وہ پہاڑ نظر آ رہا ہے, میں آپ لوگوں کو دکھا سکتا ہوں اسی طرح اگر ہو سکے تو. یہ جو ہے اور یہ حرم شریف ہے سامنے.